बहुत शुक्रिया कुसुई साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। सर, मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये जो ख़त है, ऑफ कोर्स इसके ऊपर आपके भी दस्तखत हैं, जिसमें कि भारत और पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं उसको नॉर्मल करने की बात की गई है। क्या ये मुमकिन है कि ताल्लुकात नॉर्मल हों? क्या आप समझते हैं, और इस ख़त की अहमियत क्या है, इस वक्त पे इस ख़त का आना, इसकी क्या अहमियत? यार 2-3 इश्यूज हैं। अहमियत क्या है, क्या मुनासिब वक्त है, मैंने क्यों किया? मैंने तो किया इसलिए कि मैंने तो पिछले 50 साल से ट्रैक 2 में, नॉट व्हेन आई वाज फॉरेन मिनिस्टर, मैं उससे पहले से इस बात का कायल रहा हूँ कि आजकल जो मुल्क तरक्की करते हैं, मुल्कों से ज्यादा रीजन तरक्की करते हैं। नजर सरसरी यूरोप तो बहुत हमसे आगे, यूरोपियन यूनियन। आप उन मुल्कों को देखें जो हमसे पीछे थे, आसियन के, हमसे बहुत आगे निकल गए। शर्म आती है चाइना का जिक्र करना। चाइना हमसे पीछे था। मुझे ये याद है कि मुझे कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना ने बुलाया था 1990s में। तो मैं जब लैंड किया शंघाई में, तो मुझसे पूछने लगे कैसा लगता है। मैंने कहा कराची में ऐसे लग रहा है पहुंच गए। बड़े खुश हुए कि मैं कराची से शंघाई का मुकाबला कर रहा हूँ। अब तो रोने को दिल चाहता है। क्यों? रीजन ये है कि उन मुल्कों में ज्यादा तरक्की हुई जहाँ अमन है, नंबर 1। नंबर 2, जहाँ कनेक्टिविटी ज्यादा है, और जो रीजनल कोऑपरेशन है। मैंने तो पहली किताब, अपनी किताब में भी ये कहा था, मेरी जो नई किताब आ रही है उसमें मैं इसको और जोर दूंगा और नए कुछ उसमें जाविये लाऊंगा। तो मैंने तो इसलिए दस्तखत किया कि ये वो चीजें, इसमें जिक्र उन्होंने किया 2003-2007, और मैं वजीर खारिजा था 2002 से 2007। इन अदर वर्ड्स मेरे ही पीरियड का जिक्र कर रहे हैं। और सो कॉल्ड 4 पॉइंट्स फॉर्मूला जो है वो सिवाय मेरे लिखा उसने, कि ना प्रेसिडेंट मुशर्रफ ने लिखा है ना प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह ने वो लिख सकते थे। भारत में 3 वज़ीर खारिजा थे, वो लिख ही नहीं सकते थे। तो जो मैंने लिखा है वो मुस्तनद समझा जा रहा है। और दोनों ने, इंडियन प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह जो साबिक थे और साबिक सदर, दोनों ने मेरी बुक लॉन्च अटेंड की थी आफ्टर रीडिंग द बुक। व्हाट डज इट प्रूव? इट प्रूव्स दैट इवन कश्मीर कैन बी रिजॉल्व्ड, एंड इट आल्सो प्रूव्स कि जो सोल्यूशन उसमें दिया है वो सही है। और क्योंकि उसका रेफरेंस इस डिक्लेरेशन में है, तो मैं तो बहुत खुश था कि हमारे काम को भी एक लिहाज से तारीफ की गई है। तो आप पूछ रही हैं, अच्छा इसका बैकग्राउंड ये है जी कि 2000 जो जंग है ना, ये 2025 मई की, आई वाज आस्क्ड बाय लीडिंग न्यूज़पेपर 5 or 6 days लेटर कि आप इस पे तबसरा करें। तो मैंने कहा कि दुनिया ही बदल गई। मेरी हम मनसब थी कॉन्डोलीजा राइस। उन्होंने उस वक्त कहा था 9/11 का, इट्स अ क्रैक इन टाइम। तो मैंने उन लोगों को याद कराया था, एक क्रैक इन टाइम था जब अटैक हो गया था पर्ल हार्बर पे। मेरे हिसाब से आप हैरान होंगी मेरी बात सुन के कि हमारे रीजन के लिए इट्स अ क्रैक इन टाइम। द वर्ल्ड हैज चेंज्ड। ये जो मोदी साहब ने हम पे किया एहसान, इसका मैं किताब में भी जिक्र करूंगा। इतना बड़ा उन्होंने एहसान कर दिया कि उन्होंने एक तो जो 1971 के बाद एक तासुर कायम हुआ था, क्योंकि भारत की फौज ज्यादा, इकोनॉमी तो खैर अभी भी बढ़ी और फौज अभी बढ़ी है, इसको डिनाई नहीं किया जा सकता। लेकिन ये तासुर कायम हुआ था कि मिलिटरीली शायद में भी वो मजबूत ताकत है। बिल्कुल कुसुई साहब, आपको लगता है कि कोई फर्क पड़ सकता है? आप जैसे आप बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि बहुत फर्क पड़ा है। सारी आपकी देखें, आपकी जो डिप्लोमेटिक प्रोफाइल कितनी राइज हो गई है। यू आर कंसीडर्ड नेक्स्ट सिक्योरिटी प्रोवाइडर इन द गल्फ। तो बहुत नहीं, हिंदुस्तान के ऊपर भी फर्क पड़ा है। आपको लगता है कि अगर आरएसएस की तरफ से ये कहा जा रहा है कि बातचीत की जाए, तो आपको लगता है कि हिंदुस्तान अब ये समझ गया है कि पाकिस्तान के साथ बातचीत किए बगैर गुजारा नहीं है? देखिए, एक बात सुन लें, मोदी साहब की हुकूमत तो कभी नहीं कहेगी। उनके लिए तो सियासी तौर पर ये, मैं क्या कह सकता हूँ, इससे हजीमत की कोई बाबो नहीं कहेंगे। अच्छा, अब मुझे कैसे अंदाजा हो रहा है? मैं ट्रैक 2 में रहा हूँ, रिसेंटली भी रहा हूँ। आई कांट गिव नेम्स, नाउ कैन आई गिव डिटेल्स बिकॉज चैथम हाउस रूल्स अप्लाई। तो मैंने जो हैरत अंगेज तब्दीली देखी है कि जो लोग हमें कहा करते थे भाई छोड़ दो यार, कश्मीर का जिक्र मत करो, ये पुरानी बात हो गई है। 19 प्राइम मिनिस्टर मोदी ने तारीख बदल दी है। उन्होंने तो अभी ये इशू ही बदल गया। वो जो जंग के बाद जो उनका रवैया बदला है, मैं तो हैरान हो गया हूँ। बट पॉजिटिव डेवलपमेंट है।
اور وہ اب یہ لاسٹ ٹائم کچھ لوگوں نے پرائیویٹلی ایڈمٹ کیا، پبلکلی تو نہیں، انہوں نے پرائیویٹلی ایڈمٹ کیا کہ ہماری پالیسی کہ ہم آپ سے بات نہیں کریں گے بالکل غلط ہے اور یہ مینبل نہیں. تو رویوں میں تبدیلی آئی ہے، لیکن پاکستان شوڈ آلسو ناٹ مس دس اپرچونٹی. نمبر 1. نمبر 2، ہمیں کسی فالس ٹرائمفلزم کا شکار نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اس سے بڑی کوئی غلطی نہیں ہوگی. دیکھیں فالس ٹرائمفلزم کی جو کہانی ہے نا، اگر ہم سمجھیں ہم بڑے، کیونکہ 2025 کی جنگ میں ہمیں سبقت ہو گئی. یہ نہیں بھولنا چاہیے انڈیا از اے بگر اکانومی، از اے لارجر کنٹری، اینڈ دا ریئل ایشو از پاورٹی. کہ پاورٹی کو آپ کیسے فائٹ کریں گے؟ یہ شرم کی بات ہے کہ دنیا کے 80% جو غریب لوگ ہیں وہ ہندوستان اور پاکستان میں رہتے ہیں. ایک دن انڈینز مجھ سے کہہ رہے تھے 7 بار 6 بار، اور میں نے کہا شرم کرو. تم تو آکر پٹیل کی کتاب میں 146 نمبر پہ ہو، کیونکہ جو اصلی میٹر کرتے ہیں وہ کون سے انڈیکیٹر؟ غریب کہ مائیں مر رہی ہیں چائلڈ برتھ میں، بچے سٹنٹڈ گروتھ ہیں. تو اس لیے یہ بات چیت جو ہے وہ ضروری ہے. اور یہ خط کا امپیکٹ آپ کو لگتا ہے کہ کچھ ہو سکتا ہے، وے فارورڈ کوئی مل سکتا ہے اس سے؟ یہ بھی میں جاننا چاہوں گی. جی میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہ میں نے یہ لیٹر اوریجنیٹ نہیں کیا. وانٹ ٹو میک اٹ ویری کلیئر، آئی واز ویری پلیزنٹلی سرپرائزڈ کہ یہ جب مجھے بھیجا گیا ہے. مجھے سرپرائز اس لیے ہوا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو ہم چاہتے تھے کہ ذکر کیا جائے کشمیر سولوشن کا 2003-7. پھر میں نے جب جن لوگوں کے سگنیچرز ہیں دیکھے تو مجھے بات سمجھ آ گئی. ایک فاروق عبداللہ فارمر جو کشمیر کے چیف منسٹر ہیں، اور میر وائز کا اس کے اوپر، میر وائز عمر فاروق حریت کانفرنس میں نے ڈیل کیا ہے ایز فارن منسٹر. پھر سعدیہ مفتی نہیں ہوگا، محبوبہ مفتی جی ہاں، کیونکہ چیف منسٹر رہی ہیں. تو مجھے اندازہ ہوا کہ کشمیر کا ذکر کیوں آیا ہے. اس سے ایک بات کلیئر ہو گئی، انڈینز کو اندازہ ہو جائے گا کہ انڈیا ہندوستان کے جو کشمیری ہیں جتنے بھی محکوم ہوں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان سے بات کیے بغیر کشمیر میں امن نہیں ہو سکتا. پازیٹیو ڈیولپمنٹ اس لیے بھی، اور آپ نے RSS کا بہت صحیح جواب دیا. دیکھیں حالانکہ میں اب نام نہیں لوں گا، ایک کوئی RSS کے نمائندے کسی جگہ گئے ہوئے تھے ایک ٹریک 2 میں، تو انہوں نے بڑی ادھر ادھر کی ہانکی، لیکن ان کی ویلیو میں نہیں سمجھتا کچھ. کیوں کہ موہن بھگوت اور اس کے علاوہ ایک اور جنرل سیکرٹری جو تھے، اور اب جو تیسرے نے تواتر سے بات کی ہے. جی ہاں بالکل، واشنگٹن سے ہو کے آئے ہیں. اب میں نے کسی سے پوچھا کیا یہ تیسرا بندہ بھی واشنگٹن سے ہو کے آیا؟ تو یہ جو تواتر سے بات ہو رہی ہے، there is method to this madness. ایگزیکٹلی، بالکل سر، بہت بہت شکریہ. کیا پالیسی ہے وہ اوپنلی ایڈمٹ نہیں کریں گے. جی قصوری صاحب بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا ہے. میں اسی کو کنیکٹ کر، جنرل زاہد صاحب آپ کے پاس اگر میں آؤں، ملیٹریلی کیا یہ جو رویے کی تبدیلی ہے، یعنی RSS کو آگے کیا ہوا ہے اس وقت، اور RSS جو ہے وہ BJP کی ایک ان کا بغل بچہ ہے، یوں سمجھ لیجئے آپ. تو اس کا مطلب یہ ہے، ہم تو بھی بلکہ وہ میں سنوانا بھی چاہی تھی مگر میرے خیال ہے سب کی یاداشت میں ہے، یہ کتنی بڑی تبدیلی ہے کہ اتنی انتہا پسند تنظیم ہے اور وہ پاکستان کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتی ہے. جی تھینک یو ویری مچ اسفت شاہد صاحبہ فار ہیونگ می. میں ابھی قصوری صاحب کو بھی سن رہا تھا. معذرت کے ساتھ میں ذرا تھوڑا سا اختلاف کروں گا. وائبل پاکستان انڈیا کو سوٹ ہی نہیں کرتا جی. وہ انڈیا کی جو کنسٹرکٹ ہے، ایک ان کا جو سسٹم ہے، ان کا جو اسٹریٹجک تھاٹ ہے، ایز آف ناؤ ان کو اس وقت ٹرسٹ کر لینا آپ جتنے، وہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کچے چنے ان کے حوالے کریں گے تو وہ آپ کو چباتے چلے جائیں گے. تو آپ کو ایٹیٹیوڈ چینج کرنے میں، ان کی ڈپلومیسی چینج کرنے میں، ان کی پولیٹیکل تھاٹس چینج کرنے کے لیے آپ کو ذرا لوہے کے چنے بننا پڑے گا. I'm not saying militarily, in all domains. A viable Pakistan is not in the interest of India. انڈیا کی ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے آصف شاہد صاحب. It's not a normal state. یہ ایک فیلنگ سٹیٹ ہے، ناکام سٹیٹ ہے. اس کا جو بلیف سسٹم ہے، آپ صرف ہندوؤں کو اگر بیچ میں لے لیں، ان کے بھی ہر ایک اپنا ایک خدا ہے، ہر ایک کا اپنا ایک سسٹم آف ورشپ ہے. مسلمان، سکھ، یہ مائنورٹیز تو they don't exist in this new India. اور یہ انڈیا تھا شروع سے ایسا ہی، چاہے وہ کانگریس ہو یا BJP ہو، یہ ہندوؤں کا دیش ہے، ہندوؤں کے لیے وہی رہ سکتے ہیں. Why Pakistan was created. ابھی باقی لوگ کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہم نے بھی پاکستان کی طرز پہ آزاد ہونا ہے؟ منی پور چلے جائیں، سکھوں کو آپ نے 84 میں دیکھ لیا، کیوں خالستان کے نعرے لگ رہے ہیں. اسی طریقے سے مسلمان کہتے ہیں کہ اب اسی انڈیا کے اندر ہی ایک اور مسلمانوں کا ملک بنا لو.
تو I will repeat, a viable Pakistan is not in favor of India. ان کا belief system ہی غلط, ان کا construct ہی state کا اگر یہ religion پہ چلے جائے تو ہر ایک اپنا اپنا لے جائے کہ they need friction, they need enemy. 48 onward دیکھ لے جنگیں 4 پاکستان کے ساتھ, چائنا کے ساتھ, سری لنکا میں چلے گئے, سکھوں کے ساتھ گولڈن ٹیمپل میں لڑا, اندرا گاندھی کو کس نے مارا تھا سکھوں نے, تاملز نے جا کے راجیو گاندھی کو مارا تھا, کس وجہ سے؟ بالکل ٹھیک بات آپ کہہ رہے ہیں. آپ کو ایک آخری چیز میں اگر کہہ دوں کوئکلی, انڈین لوک سبھا کے اندر جو ہال ہے اس میں نقشہ آپ کو پتہ ہے عاصم شرائطی صاحب کیا لگا ہوا ہے؟ وہ ہے اکھنڈ بھارت کا نقشہ. It is the South Asia کا نقشہ لگا ہوا. اکھنڈ بھارت کا نقشہ is in their parliament. RSS کے آئین میں پاکستان کے بارے میں چیزیں ہیں. تو I think it will take time until unless ان کا behavior change کرنے میں امید آپ کر سکتی ہیں. مجھے امید نظر نہیں آتی. ملیٹریلی الحمدللہ پاکستان is capable of capacity ہے, capability ہے, اور will of the nation سب نے دیکھ لیا وہ موجود ہے. اس مائنڈ سیٹ جو ہندوتوا کا مائنڈ سیٹ ہے, اس کے لیے ہمیں پریپیئر ہونا ہوگا. ڈائلاگ میں تو ہوتا وہ نظر نہیں آ رہا مجھے. اچھا